بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں کہ اللہ کے فضل و کرم سے بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے, خیریت سے ہوں گے, اپنی زندگی کو بہت ہی اچھے انداز سے گزار رہے ہوں گے. آپ دیکھ رہے ہیں سبحان فوڈ سیکرٹس یوٹیوب چینل. ویورز, آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں ایک زبردست سی ریسیپی. یہ عام ریسیپیوں سے بہت ڈیفرنٹ ہوگی اور یہ ریسیپی منٹوں میں ہی بن کے تیار ہو جاتی ہے بنا جھنجھٹ کے, اور بہت ہی زیادہ ٹیسٹی لگتی ہے. لیکن ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے آپ سبھی سے دو ہی ریکویسٹ کروں گی. ایک تو آپ نے چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے اور ویڈیو کو لائک کرنا ہے, اور دوسرا ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھنا ہے تاکہ آپ کو اچھے سے اس کی سمجھ آ سکے. چلیے بسم اللہ کرتے ہیں, ویڈیو کو شروع کرتے ہیں. یہ دیکھیے, یہاں پر ہم نے لینا ہے سب سے پہلے ایک بول, اور اس میں ہم نے ایک سے ڈیڑھ گلاس پانی ڈال دیا ہے, اور اب ہم اس میں نچوڑ دیں گے. یہ ہمارے پاس لیمن ہے, ہاف لیمن ہم اس میں نچوڑیں گے. لیمن کو نچوڑنے کے بعد ہم اس میں ڈالیں گے, یہ ہمارے پاس ایپلز ہیں چھوٹے سائز کے, ہم نے ایپل لیے ہوئے ہیں, اور ان کو ہم سینٹر میں سے سب سے پہلے کٹ کریں گے, اور اس کے یہاں پر ہم بیج نکال دیں گے. ایپلز کو یوں ہی کاٹ کے ہم پانی میں ڈالتے جائیں گے تاکہ یہ کالے نہ ہوں. یہ دیکھیے, دوسری طرف ہم نے لیا ہے ایک عدد پین, اور اس میں ہم ڈالیں گے یہ گریٹ کیے ہوئے ایپلز. فلیم کو آن کریں گے, اور یہاں پر میڈیم ٹو ہائی فلیم کر کے ہم نے اس کا پانی اچھی طرح سے خشک کر لینا ہے. دیکھیے, یہاں پر پانی اس کا اچھی طرح سے خشک ہو چکا ہے, اور اب ہم اس میں ڈالیں گے 2 ٹیبل سپون ہم نے دیسی گھی لیا ہے, وہ ہم اس میں ایڈ کریں گے. آپ دوسرا بھی لے سکتے ہیں, ضروری نہیں ہے کہ دیسی گھی ہی اس میں چاہیے. مکس کریں گے اس کو اچھی طرح سے, اور ساتھ ہی ہم اس میں ڈالیں گے 2 ٹیبل سپون ہمارے پاس چینی ہے. آپ اپنے ٹیسٹ کے مطابق کم زیادہ کر سکتے ہیں. آلریڈی سیب جو ہوتے ہیں وہ میٹھے ہوتے ہیں, اس لیے آپ نے چینی اس میں کم یوز کرنی ہے. اور یہاں پر ہائی فلیم پہ ہم نے اس کی بنائی کرنی ہے کوئی تقریباً 7 سے 8 منٹ کے لیے. یہ دیکھیے, یہاں پر میڈیم ٹو ہائی فلیم پہ اس کو بھونتے ہوئے تقریباً 7 سے 8 منٹ ہو چکے ہیں, اور یہ دیکھیے یہ کتنی اچھی طرح سے تیار ہو چکا ہے, اور اس کا پانی بھی بہت اچھی طرح سے خشک ہو چکا ہے. اور اس پوائنٹ پر آ کر ہم اس میں ڈالیں گے 2 ٹیبل سپون ہمارے پاس آلمنڈس ہیں, وہ ہم اس میں ایڈ کر دیں گے. مکس کریں گے ان کو اچھی طرح سے, اور یہاں پر 1 سے 1.5 منٹ تک ہم نے ان آلمنڈس کو بھی اس میں اچھی طرح سے بھون لینا ہے تاکہ جو بادام ڈالے ہوئے ہیں ہم نے اس میں وہ بھی اچھی طرح سے سافٹ ہو جائیں. اور چلتے ہیں پھر فائنل لک کی طرف, اور آپ کو پلیٹ میں نکال کے دکھاتے ہیں کہ یہ کیسا بنا ہے. تو یہ لیجئے, ماشاءاللہ, الحمدللہ الحمدللہ, مزیدار سا ڈیلیشیس سا سیب کا حلوہ ہمارا بن کے تیار ہو چکا ہے. اتنے خوبصورت موسم میں آپ نے اس کو ضرور ٹرائی کرنا ہے, اور اپنے بچوں کو بھی بنا کر دینا ہے. یہ نیچرلی آپ کی ہیلتھ کے لیے بہت بینیفیشل ہے, اور یہ بچوں کو اور بڑوں کو دونوں کو بہت پسند آنے والا ہے. آپ نے اسے اپنے گھر میں ضرور ٹرائی کرنا ہے, اور مجھے فیڈ بیک ضرور دینا ہے. ویورز, اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو ویڈیو کو لائک کریے گا, چینل پہ اگر نئے آئے ہیں چینل کو سبسکرائب کیے بنا مت جائیے گا. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ, نیکسٹ ریسیپی کے ساتھ. تب تک رکھنا ہے آپ نے اپنا ڈھیر سارا خیال, دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. ہنستے رہیے گا, مسکراتے رہیے گا, یوں ہی آپ ہمارے ساتھ ساتھ رہیے گا. اللہ حافظ.